बच्चों की मौजें खत्म हो गईं। तालीमी इदारों को सितंबर के पहले हफ्ते में सख्त SOPs के साथ खोलने पर इत्तेफाक। कोरोना की शिद्दत के पेश नजर तारीखों में रद्दोबदल किया जा सकता है। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस के अहम फैसले हतमी मंजूरी नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर से ली जाएगी। 1 सितंबर से पहले मजीद 2 बैनुल सूबाई वज़राए तालीम के इजलास होंगे। ईद उल अजहा पर मवेशी मंडियां लगाने के इंतजामात हतमी मराहिल में दाखिल। मुल्तान मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन ने मवेशी मंडियों के लिए 3 मकामात का तयन कर लिया। शहर की सबसे बड़ी मवेशी मंडी पुराना शुजाबाद रोड निश्तर 2 के करीब लगाई जाएगी। शेरशाह टोल प्लाजा और फातिमा जिन्ना टाउन में भी मवेशी मंडियां लगाई जाएंगी। रहीम यार खान में ईद उल अजहा पर ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए ट्रैफिक प्लान तरतीब। बाजारों और मवेशी मंडियों में ट्रैफिक पुलिस की तैनातियां। DSP ट्रैफिक शाहिदा परवीन ने कहा कि शाही रोड, न्यू सादिक बाजार चौक, सिटी पुल समेत अहम चौराहों पर ट्रैफिक पुलिस तैनात की जा रही है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान और चेयरमैन PND हामिद याकूब का कोहे सुलेमान का दौरा। ज़ेन 2 भारती रोड की कंस्ट्रक्शन का जायजा लिया। सांगर नाला पुल की तामीर समेत दीगर मंसूबों का भी मुआयना किया। जाहिद अख्तर जमान ने कहा कि सबसे बड़ा चैलेंज तमाम प्रोजेक्ट्स को बरवक्त मुकम्मल करना है। एडिशनल IG जनूबी पंजाब इनाम गनी की बहावलपुर आमद। कहा कि जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट लोगों के मसाइल हल करने का बहुत बड़ा जरिया बनेगा। RTO और DPOs ने अपने तौर पर यहाँ के मसाइल हल करने में अपना अपना किरदार अदा किया। किसी भी साइल का फौरी केस रजिस्टर्ड होगा, मसाइल भी जल्द हल होंगे। RPO ऑफिस में एडिशनल IG जनूबी पंजाब को सलामी पेश की गई। एडिशनल IG जनूबी पंजाब इनाम गनी का थाना बगदाद उल जदीद का दौरा। RPO के हमरा अफसरान से मुलाकात की, कैदियों से मसाइल बारे पूछा। रोही के तवस्सुत से जनूबी पंजाब की आवाम को पैगाम, कहा कि कोई भी मसाइल के हल के लिए मेरे दफ्तर आ सकता है। इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट भी 24 न्यूज के हक में मैदान में आ गई। 24 न्यूज के हक में पाकिस्तान फेडरेशन यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट को मरासला जारी आजादाना तौर पर नशरियात की इजाजत देने का मुतालबा कर दिया। मीडिया वर्कर्स बेरोजगार होंगे और आवाम का राइट टू इंफॉर्मेशन का हक मुतासिर होगा। मुस्तकबिल में 24 न्यूज की बंदिश से गुरेज किया जाए, मुरासले का मतन। मरज बढ़ता गया जूं जूं दवा की। हुकूमत की जानिब से आटे की कीमतों में कमी का ऐलान। मुल्तान, बहावलपुर, डेरा गाजी खान और रहीम यार खान में कीमतें बढ़ गईं। आटे की कीमतों में 30 रुपए फी थैला इजाफा हुआ। आटे का 20 किलो थैला फ्लोर मिल्स में 1020 और आम मार्केट में 1160 रुपए में बिकने लगा। शहरियों की आटे की कीमतों पर दुहाइयां। रहीम यार खान के मजदूर भी बिलबिल आउट है। हंडी भी नहीं पकती, गरीब की चाय भी नहीं मिलती, रोटी वो तंग है बहुत। 1050 रुपए का थैला बिक रहा है ब्लैक। मुल्तान में शहरियों को मुकर्ररा निर्खों पर आटा फराहम करने के इंतजामात मुकम्मल। जिला की फ्लोर मिल्स के लिए हफ्तावार 700 मेट्रिक टन सरकारी गंदम फराहम करने का कोटा मुकर्रर किया गया। डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक ने कहा कि मार्केट में आवाम को 10 किलो आटे का थैला 430 रुपए में दस्तयाब होगा। 20 किलो का थैला 860 रुपए में फरोख्त किया जाएगा। हुकूमती दावों के बावजूद सनावा में सस्ती चीनी और आटे का बहरान। यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा और चीनी नायाब हो गए। मुल्तान और दीगर शहरों में आवाम खाली हाथ लौटने पर मजबूर। कहते हैं चीनी है ना ही आटा। रिलीफ के नाम पर आवाम से धोखा किया जा रहा है। स्टोर इंचार्ज ने कहा कि चीनी और आटे का कोटा बहुत ज्यादा है, आबादी बहुत ज्यादा है, कोटा बढ़ाया जाए। ईद से कबल सब्जी, चिकन और दीगर अशिया की कीमतों को पर लग गए। मुल्तान, डीजी खान और रहीम यार खान में सब्जियों की कीमतों में इजाफा। ब्रायलर गोश्त 10 रुपए महंगा हो गया। एक हफ्ते में टमाटर की कीमत 20 रुपए से बढ़कर 120 रुपए तक पहुंच गई। सब्ज मिर्च और भिंडी की सेंचुरी, अदरक 350, लहसुन 160, आलू 120, करेला और टिंडे 80-80 रुपए फी किलो में बिकने लगे। शहरियों का इंतजामिया से सब्जियों के रेट्स में कमी लाने का मुतालबा। सेक्रेटेरिएट बहावलपुर में बनाकर खित्ते को महरूमी की तरफ धकेल दिया गया। पीपल्स पार्टी के रहनुमा डिप्टी पार्लिमानी लीडर पंजाब असेंबली सैयद अली हैदर गिलानी की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहा कि जनूबी पंजाब के लोगों से सेक्रेटेरिएट का नहीं सूबे का वादा किया था। रहीम यार खान में पीपल्स पार्टी के रहनुमा मियां आमिर शहबाज का जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट पर तहफ्फुजात का इजहार।
کہتے ہیں تحریک انصاف نے جنوبی پنجاب کے عوام کے ووٹ صوبے کے نام پر ہتھیائے، آج سیکریٹریٹ کے نام پر فلم بنا کر پیش کر دی، عوام کو سیکریٹریٹ نہیں صوبہ چاہیے۔ بہاولپور چولستان میں قدرت کا انتہائی منفرد اور خوبصورت نظارہ، کیمرے کی آنکھ میں محفوظ بھوکا ہرن کا بچہ چولستانی بکریوں کے ریوڑ میں گھس کر بکری کا دودھ پینے لگا، چولستانی بکری بھی ہرن کے بچے کو آرام سے دودھ پلاتی رہی۔ نشتر ہسپتال ملتان میں انتظامیہ کی مبینہ غفلت اور لاپرواہی، کروڑوں روپے کی ادویات کا اسٹاک خراب ہونے لگا، کروڑوں روپے مالیت کی ادویات کے کارٹن نشتر اسپتال کے نرسنگ ہاسٹل، نرسنگ کالج کے کیفیٹیریا اور چھت پر شدید گرمی میں رکھ دیے گئے، حکومت پنجاب کو کروڑوں روپے کا نقصان ہونے کا خدشہ۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے صاحبزادے بھی کرونا وائرس کا شکار، وفاقی پارلیمانی سیکرٹری خزانہ زین حسین قریشی کا بھی کرونا ٹیسٹ مثبت آ گیا، زین حسین قریشی کرونا ٹیسٹ مثبت آنے پر آئسولیشن وارڈ منتقل، زین قریشی کی صحت یابی کے لیے دعاؤں کی اپیل۔ کورونا وائرس کے باعث پنجاب بھر میں پولیس کے بند پڑے ٹریننگ کالجز اور سکولز کھولنے کا فیصلہ، ایڈیشنل آئی جی ٹریننگ نے متعلقہ سکولز اور کالجز کے سربراہان سے تجاویز طلب کر لیں، احتیاطی تدابیر کے ساتھ کورسز شروع کرانے کے لیے مراسلہ جاری۔ زیورات کی دلدادہ خواتین کے لیے بری خبر، ایک ہی دن میں سونے کی قیمت فی تولہ 2000 روپے بڑھ گئی، 24 کیرات فی تولہ سونا 1,08,000 روپے کا ہو گیا، 22 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت میں بھی 1,370 روپے کا اضافہ ہوا۔ گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے شرح سود میں 1% کمی، بے روزگار اسکیم کی میعاد میں 3 ماہ کی توسیع کر دی گئی، صدر ملتان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری شیخ فضل الہی نے کہا کہ شرح سود میں 1% اچھا اقدام ہے جو کاروباری شخصیات کے لیے حوصلہ افزا ہے۔ گورنمنٹ ڈگری کالج پرائے خواتین پپلا کے ملازمین اور طلباء کے لیے خوشخبری، میاں والی پپلا میں گورنمنٹ کالج میں 32 سال بعد ٹرانسفارمر نصب کیا گیا، کم وولٹیج اور بجلی کی کمی کا مسئلہ حل ہونے سے کالج ملازمین میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ عوامی منصوبوں میں ناقص مٹیریل کا استعمال، محکمہ اینٹی کرپشن کی کارروائی، ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقے گلکی میں ترقیاتی کاموں میں ناقص مٹیریل کا استعمال ہوا، ایکسین مائنرز ڈپارٹمنٹ طارق حسن محمد اشرف، کنسٹرکشن انجینئر مائنر محمد شہزاد ایس بی ای محمد وحید کے خلاف مقدمہ درج۔ میاں والی سبزی اور فروٹ منڈی پپلا کے دکانداروں کو 3 دن میں دکانیں خالی کرنے کے نوٹسز جاری، 1 ہفتہ گزر گیا، سرکاری اراضی خالی نہ کروائی جا سکی، صوبائی وزیر جنگلات محمد سبطین خان نے کہا کہ متبادل جگہ کا بندوبست کر کے سرکاری اراضی خالی کرائی جائے گی۔ بہاولپور میں نیا بلدیاتی نظام، محکمہ لوکل گورنمنٹ نے ویلیج اور نیبرہڈ کاؤنسلز کی فہرستیں تیار کر لیں، کاؤنسلز کی حد بندی الیکشن کمیشن کرے گا جس پر محکمہ لوکل گورنمنٹ مددگار ہوگا، ضلع میں 500 نیبرہڈ ویلیج کاؤنسلز اور 1000 کی آبادی پر ایک کاؤنسل تشکیل دی جائے گی، ہر کاؤنسل کو اخراجات چلانے کے لیے ماہانہ 1 لاکھ روپے کی گرانٹ دی جائے گی۔ ڈیرہ غازی خان میں تھانہ گدائی پولیس کی کارروائی، سخی سرور سے ڈی جی خان آنے والی کار سے چرس برآمد، پولیس نے ملزم عطاء الرحمان کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ ڈی پی او لیا حسن اقبال کی جانب سے ایس ایچ اوز کے تقرر و تبادلے، چوہدری طارق تھانہ کروڑ، سرفراز گاڑی تھانہ صدر اور حاجی افضل کوٹ سلطان تعینات، عدنان شہزاد سی آئی اے لیا، زعیم عباس انچارج انویسٹیگیشن کروڑ، محمد شریف انچارج انویسٹیگیشن تھانہ سٹی لیا تعینات کیے گئے۔ مونسون سیزن شروع ہونے سے پہلے انتظامیہ متحرک، ڈپٹی کمشنر بہاولپور مظفر خان سیال ریسکیو اسٹیشن پہنچ گئے، جیو ریسکیو نے سیلابی روٹ، اقدامات اور خطرات کے حوالے سے بریفنگ دی، ڈی سی نے کہا کہ شہر میں پانی کی نکاسی جلد کروائیں گے اور دریائی علاقوں میں ریسکیو کے پیکٹس بھی قائم کریں گے۔ رحیم یار خان میں ٹائیگر فورس کے اعزاز میں تقریب، ضلعی صدر پی ٹی آئی چوہدری ظفر اقبال بڑائچ، ایم پی اے چوہدری آصف مجید نے شرکت کی، رضاکاروں میں شرٹ، کیپس اور دیگر سامان تقسیم کیا گیا۔ ادھر خانیوال ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفس میں تقریب، ریٹائرڈ ہونے والے ملازمین کو یادگاری شیلڈز اور گلدستے پیش کیے گئے۔
رحیم یار خان میں خواجہ فرید یونیورسٹی کے بی ایس الیکٹریکل کے طلباء کا کارنامہ، طلباء نے کم قیمت لاگت پر معذور افراد کے لیے ویل چیئر تیار کر لی، رکاوٹ آنے پر رک جانا اور نابینا افراد کی مدد کے فیچرز بھی شامل۔ اور شہر اولیا میں شنواری کڑاہی کی دھوم، کوئلوں پر تیار کی گئی کڑاہی ایسے مزے کی جو کھائے بس انگلیاں ہی چاٹتا رہ جائے۔